السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم. الحمدللہ رب العالمین. جی آج ہم سورۃ شعراء کی ابتدا کریں گے, اور سورۃ شعراء بیسیکلی شعراء شاعر ان کی جمع ہے, حالانکہ اس سورہ میں کوئی شاعروں کا تذکرہ نہیں ہے. آخر میں جا کے دو چار آیات ہیں جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کچھ شعراء کی کچھ ایک ان کا انداز بیان کیا کہ شعراء کس طرح سے ہوتے ہیں. میں مجھے مسکراہٹ اس لیے آئی کہ اس میں جو الفاظ ہیں وہ کچھ ایسی ہیں کہ یہ دیوانوں کی طرح ادھر ادھر گھومتے رہتے ہیں. بہرحال آج ہم سورہ شعراء کی ابتدا کریں گے. سورہ شعراء 227 کم و بیش آیات پر ہے, اور اس میں سات انبیاء کے واقعات کو جمع کیا گیا ہے, یعنی سات انبیاء کرام علیہ السلام کا تذکرہ آیا ہے مختصر آیات کے ساتھ. اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ڈھارس بندھانے کے لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پریشان ہوتے تھے کفار کے ایمان نہ لانے سے, جبکہ پہلی نو آیات میں اسی پر بات ہوئی ہے. اس کے بعد پھر ان واقعات کا ایک سلسلہ شروع ہوا ہے. تو آئیے بڑھتے ہیں آیات کی طرف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. طاسین میم. تلک آیات الکتاب المبین. لعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین. ان نشأ ننزل علیہم من السماء آیة فظلت اعناقهم لها خاضعین. وما یأتیہم من ذکر من الرحمن محدث الا کانوا عنہ معرضین. فقد کذبوا فسیأتیہم انباء ما کانوا به یستہزئون. چھ آیات ہیں یہاں تک. طاسین میم حروف مقطعات میں سے ہے. تلک آیات الکتاب المبین. تلک مبتدا, آیات الکتابی مرکب اضافی خبر, اور المبینی یہ صفت ہے کتاب کی. مبین اسم الفاعل کا صیغہ ہے باب افعال میں سے, اور ابانا یبین مبین. اور یہ تلکہ دور کا مؤنث کا اشارہ ہے, کسی چیز کا سٹیٹس بڑھانے کے لیے کیا جاتا ہے, حالانکہ آیات تو قریب ہیں, نزدیک کا اشارہ ہوتا ہے. سو یہ عظیم الشان, یعنی یہ عظیم الشان آیات ہیں. آیات الکتاب المبینی واضح روشن کتاب کی آیات ہیں. لعلک باقی نفسک الا یکون مؤمنین. لعلہ حرف یہ ترجی ان و اخواتہا میں سے انتا اسم و انا ہو گیا, اور وہ حالت نصب کی ضمیر آئی اس کی. آگے ہے خبر و انا باقی ان, یہ ہے خبر. اچھا, باقی ان اسم الفاعل کا صیغہ ہے, اسم الفاعل کا. باقی خا اور عین فاعل ان کے وزن پر, اور نفس کا منصوب ہے, یہ مفعول ہے اس کا. سو آپ کو پتا ہے اسم الفاعل جو ہے وہ فعل کی طرح کام کرتا ہے. سو لعلک باخی النفس کا, شاید آپ خود کو ہلاک کر لیں گے, اپنے آپ کو ہلاک کر ڈالیں گے. باخی ان کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اچھا, باخی ان اور باخی ان بیسیکلی یہ ذبح کرنے کی میننگ میں ہی ہوتا ہے, لیکن فرق ہے. یعنی کسی کو شدت کے ساتھ مارنا, اس کا گلا یعنی اس حد تک چھری چلانا ذبح کرتے ہوئے کہ بالکل گردن ہی ساتھ الگ سے کر دینا, تو یہ اس ذبح کرنے کی شدت ہوتی ہے. سو اس لیے یہ, یعنی یہاں پہ ذبح کا لفظ نہیں آیا کہ آپ اپنے آپ کو ذبح کر رہے ہیں, بلکہ باخی النفس کا, اپنے آپ کو اس شدت سے آپ خدا نخواستہ ہلاک کر ڈالیں گے. کس بات پہ؟ کیوں؟ ان لا یکونوا مؤمنین. ان حرف مصدریہ, لا نفی کا ہے, یکونوا ناقص اس کا اسم ہوا ہم, اور مؤمنین خبر حالت نصب میں, یہ بھی اسم الفاعل کا صیغہ ہے. یکونوا ہم اس کا اسم, یکونون نون ڈراپ ہوا. کیوں؟ ان حرف مصدریہ کی وجہ سے. ان لا یکونوا مؤمنین. سو یہ اس کا دوسرا مفعول بن گیا باقی ان کا. باقی النفس کا وجہ ان لا یکونوا مؤمنین, کہ وہ ایمان نہیں لائیں گے, وہ ایمان نہیں لانے والے, اس وجہ سے آپ اپنے آپ کو ہلاک کر دیں گے. پھر آگے اللہ نے فرمایا ان نشأ ننزل علیہم من السماء آیۃ. ان شرطیاں, نشأ فعل مضارع نحن فاعل ہوا اور مجزوم ہے. ان نشأ اگر ہم چاہیں, ننزل یہ جواب شرط آ گیا, تو یہ شرط بن گیا, یہ جواب آ گیا اس کا. ننزل پھر نحن فاعل باب تفعیل,
اور آپ دیکھ رہے ہیں مجزوم ہے ان نشا ننزل علیہم من السماء آیتن، آیتن یہ بن گیا مفعول ننزل، علیہم من السماء آیتن، اگر ہم چاہیں تو ان پر آسمان سے کیا نازل کر دیں کوئی نشانی، سو یہ متعلق بن گئے، جب نازل ہوگی تو کیا ہوگا، فزلت اعناقهم لها خاضعین، زلہ، اب زلت کا مطلب ہوتا ہے جھکی رہ جانا، یعنی اعناقهم عنق ان کی جمع ہے، زلت واحد مؤنث کا صیغہ آیا ہے، زلت کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ کسی کام کو یعنی مسلسل کرتے رہنا، اس پر جاری رہنا، سو زلت اعناقهم لها خاضعین، سو ان کی گردنیں جھکی رہ جائیں، اعناقهم لها یہ ہا نشانی آیا کی طرف آ گیا، اور خادعین یہ ان کا حال ہوگا، کس حال میں، یہ جو اس میں ہم ہے یہ ان کا حال ہوگا، سو فضلت اعناقهم لها خادعین، یعنی ان کی جو گردنیں ہیں وہ جھکی کی جھکی، خادعین اسم الفاعل کا صیغہ، پھر خا داد اور عین مادہ، یعنی جھکنا، خدو جسے ہم کہتے ہیں نا، بیسیکلی یہ جھکنا ہوتا ہے، سو ان کی جو گردنیں ہیں وہ جھکی کی جھکی رہ جائیں، یعنی وہ اس نشانی کو دیکھ کر اتنے حیرت زدہ ہو جائیں کہ بس وہ یعنی اس پر ایمان لیں، اور وہ اسی حیرت میں جو جھکے کے جھکے رہ جائیں۔ پھر آگے اللہ نے فرمایا وما یاتیہم من ذکر من الرحمن محدث الا کانوا عنہ معرضین، ما یاتیہم، ما نفی، چونکہ آپ کو آگے الا مل رہا ہے، یاتی فعل مضارع، ہم فاعل، تو یاتی اس کا فاعل دیکھنا ہے ہم نے، وہ ہے ذکرن، یہ اصل میں اس کا فائل ہے، اور من ہے زائدہ اس کو مزید نکرہ کرنے کے لیے، کہ وما یاتیہم من ذکرن، ذکر یعنی کوئی بھی ان کو، یہ بیسیکلی قرآن کی آیات اور ان کو کوئی نشانیاں اور تمام، وما یاتیہم من ذکرن، اب یہ ذکر کی صفت آئی ہے، کیا من الرحمن، وہ ذکر کہاں سے آتا ہے، رحمان کی طرف سے، یہ اس کی دوسری صفت آئی ہے، محدثن اسم المفعول کا صیغہ ہے، محدثن، محدثن، احدث یحدث محدثن محدثن، سو باب افعال میں سے محدثن اسم مفعول کا صیغہ، یعنی نئی ہو کر آنا، محدثن نیا کرنے والا، محدثن جس کو نیا کیا جائے، سو من الرحمانی محدثن، یعنی وہ اس میں سے کوئی بھی، جب بھی کوئی نئی آیت آتی ہے تو کیا ہوتا ہے، نہیں آتی ان کے پاس کوئی بھی آیت رحمان کی طرف سے، یعنی کوئی بھی ذکر قرآن کا نیا، اللہ سوائے اس کے، کانو عنہ معرضین، وہ اس سے ہو جاتے ہیں اعراض کرنے والے، کانو اس کا ہم اسم، معرضین خبر حالت نصب میں، یہ اسم الفاعل کا صیغہ ہے، آپ دیکھ رہے ہیں سارے اسم الفاعل آ رہے ہیں، عین را داد مادہ، اعرض یعرض معرضن معرضون معرضین معرضین، عنہ میں یہ ہو، یہ واپس اس ذکر کی طرف چلا گیا۔ پھر اللہ نے فرمایا فقد کذبوا، بس وہ جھٹلا چکے ہیں، کذبو ہم اس کا فائل باب تفعیل میں سے، فقط کذبو فسیعتیہم انباء ما کانو بہی یستہزئون، فسیعتیہم سین استقبال مستقبل کے لیے، یاتی فعل مضارع، ہم فائل، انباء ما یہ ہے فائل یاتی کا، انباء نبا ان کی جمع، خبر بہت بڑی خبر، کوئی عظیم خبر جس میں بہت بڑی بات ہوگی، فَسَيَأْتِيهِمْ أَنْبَاؤُمَا، ما اس میں موصولہ ہے، حالت جر میں ہے، مضاف الیہ ہے، فقط کذبوا وہ جھٹلا چکے ہیں، فَسَيَأْتِيهِمْ عَنْ قریب آئیں گی ان کے پاس، أَنْبَاؤُ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، ما ان باتوں کی خبریں، کانو ہم اس کا اسم، بہی میں ہا ما کی طرف، یعنی ان باتوں کی خبریں ان کے پاس آئیں گی عن قریب، جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے ہیں، یعنی جب ان کو خبریں دی جاتی ہیں تو اس کا مذاق اڑاتے ہیں کہ یہ کیا بات ہوئی، تو دوبارہ آئیں گی ان کے پاس، فسیعتیہم سو یستہزئون، یستہزئو باب استفعال میں سے، ٹھٹھا کرنا، مذاق اڑانا، فعل مضارع کا صیغہ، باب استفعال، ہم اس کا فاعل ہے۔ آگے چلتے ہیں جی، آگے اللہ نے فرمایا اولم یرو الی الارض کم انبتنا فیہا من کل زوج کریم ان فی ذالک لآیہ وما کان اکثرہم مؤمنین وان ربک لہو العزیز الرحیم واذ نادا ربک موسیٰ ان ائت القوم الظالمین قوم فرعون الا یتقون قال رب انی اخاف ان یکذبون اولم یرو، آ استفہام
اولم یرو، یرو فعل مضارع، ہم اس کا فاعل مجزوم ہو گیا لم کی وجہ سے، تو کیا انہوں نے نہیں دیکھا کدھر؟ الارض، زمین کی طرف، کیا نہیں دیکھا؟ کم امبتنا فیہا من زوج کریم، کم کتنے، خبریہ ہے کتنے ہی، امبتنا، امبتا یمبتو بیسیکلی اگانا، امبتنا فعل ماضی، نحنو فاعل، فیہا میں، ہا زمین کی طرف چلا گیا، کم امبتنا فیہا ہم نے اس میں کتنا ہی اگایا، کیا من کل زوج کریم. اب یہ پھر یہاں پر ایکچولی میں یہ پورے کا پورا یہ مفعول ہے امبتنا کا، سو من اس کو مزید نکرہ کرنے کے لیے من کل زوج کریم، زوج کریم مرکب اضافی، یعنی زوج کریم سے مراد ہے یعنی بھلی چیزیں، زوج کریم، کریم سے مراد فائدہ مند چیزیں، ایک تو کریم ہوتا ہے نا باوقار ہونا، یہاں یہ بیسیکلی اس کو جوڑا گیا ہے، یہ زوج کیا ہے، زوج یہ جو چیزیں اگائی جاتی ہیں یہ بیسیکلی جوڑے جوڑے ہوتے ہیں، سو کم امبتنا فیہا زمین میں من کلی، کل زوجن یعنی ہر طرح کا، ہر طرح کی چیز، من کلی زوجن کریمن بھلی چیزیں، اچھی چیزیں، سو کم امبتنا فیہا من کلی زوجن کریمن. پھر اللہ نے فرمایا ان فی ذالک لآیہ، ان حرف تاکید، لام مزحلقہ، آیا یہ اسم ان ہو گیا، فی ذالک یہ خبر مقدم ہے، سو یقیناً اس بات میں، ذالک یہ جو پیچھے بتائی گئی ہے کہ یہ اگائی گئی ہیں چیزیں اور مزید باتیں، ان فی ذالک لآیتن، اس میں بہت بڑی بڑی نشانیاں ہیں، وما کان اکثرہم مؤمنین، ما نفی کا، کانا اکثرہم، اکثرہم اسم کانا مؤمنین خبر، ما کانا اکثرہم مؤمنین نہیں ہیں ان میں سے اکثر ایمان لانے والے. پھر اللہ نے فرمایا ان ربک لہو العزیز الرحیم، ان حرف تاکید، رب کا اسم ان ہو گیا، عزیز خبر ہے اور رحیم بھی خبر، دو ہے، ہوا ضمیر فصل ہے، لام مزحلقہ ہے حسر کے مفہوم کے لیے، یقیناً آپ کا رب، لہو العزیز، وہی غلبہ پانے والا ہے، وہی رحم کرنے والا ہے. اب شروع ہوتا ہے قصہ موسیٰ علیہ السلام کا، جو آج ہی ہم مکمل کریں گے کیونکہ یہ ہم بار بار پہلے کر چکے ہیں. پھر اللہ نے فرمایا وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ ائْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ، اذ، یہ ایک محذوف بات کے، اذکرو، یاد کرو، کیا یاد کرنا ہے، مضاف الیہ ہے، وہ ظرف ہو گیا، جب اذ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ، نَادَى یُنَادِي، باب مُفَعَلَ فَعَلَ يُفَعِلُ، نَادَى یُنَادِي، اس کا مطلب ہوتا ہے پکارنا. سو یہ اچھا، اس کا ایک تو پکارنا ہوتا ہے اور اس کا مطلب ہوتا ہے یعنی صوت عالن، بلند آواز سے پکارنا. ربو کا ہو گیا فائل، نادا ربو کا، موسیٰ یہاں حالت نصب میں اور مفعول ہے، جب آپ کے رب نے موسیٰ علیہ السلام کو پکارا، کیا پکار لگائی، یہ ان تفسیریہ کہلاتا ہے، ان تفسیریہ سورہ میں بار بار آئے گا کہ ہمیشہ وہ بات آتی ہے کہ وہ کیا بات بتائی گئی تھی، ائت القوم الظالمین، اتا، یاتی، آنا، سو تاتی میں تاتی امر کا صیغہ ہے، انت فاعل، امر ہے یہ، ائت القوم مفعول حالت نصب میں، الظالمین یہ صفت قوم، قوم فرعون یہ بدل ہے اس قوم کا کہ وہ کون سی قوم تھی، ان ائت القوم الظالمین، ظالم قوم کی طرف جائیے، قوم فرعون کون سی قوم ہے، فرعون کی قوم، الا یتقون کیا وہ ڈرتے نہیں ہیں، آ استفہامیہ، لا نفی، یتقون، واو قاف یا مادہ، باب افتعال، اتقا یتقی ڈرنا، تقوا اختیار کرنا، ہم فاعل، الا یتقون کیا وہ ڈرتے نہیں ہیں، موسیٰ علیہ السلام نے کیا جواب دیا، قال رب انی اخاف ان یکذبون، موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ہوا فاعل، یا محذوف، ربی میں بھی یا متکلم محذوف مرکب اضافی، اے میرے رب، انی اخاف مقولہ ہے یہاں پورا، انی، انا اسم انا، اخاف فعل مضارع، انا فاعل، انی اخاف، اور یہ اخاف خبر انا بن گیا، انی اخاف میں ڈرتا ہوں، ان یکذبون، یہ ان یکذبون یہ مفعول ہے اخاقو کا، ان مصدریہ، یکذبون فعل مضارع، ہم اس میں فاعل، اور یہاں پہ بھی یا متکلم محذوف ہے، یہ مفعول ہے یکذبون کا، کہ ان یکذبونی، تو یہ یکذبو یہ بیسیکلی فعل منصوب ہے، مضارع منصوب، ان مصدریہ کی وجہ سے، کس بات سے ڈرتا ہوں، کہ وہ مجھے جھٹلائیں گے، یہ بات امپورٹنٹ ہے، یہ یہاں پر آپ نے نوٹ کرنی ہے،
کہ موسیٰ علیہ السلام نے اس بات کا اظہار کیوں کیا کہ وہ مجھے جھٹلائیں گے؟ علماء فرماتے ہیں کہ اس بات کا اظہار انہوں نے اس لیے کیا کہ وہ اپنی شخصیت کو جانتے تھے کہ اگر مجھے وہ جھٹلائیں گے تو میں ناراض ہوں گا، مجھے برا لگے گا اور میرے لیے مسئلہ ہوگا، کیونکہ آگے اس بات کا جواب آ رہا ہے، وَيَضِيقُ صَدْرِي دَاقَ يَضِيقُ، اس کا مطلب ہوتا ہے گھٹنا، گھٹن محسوس کرنا، یَضِيقُ صَدْرِي، صَدْرِي فائل ہے، اور میرا دل گھٹے گا، میرا سینہ گھٹے گا، یعنی جب وہ مجھے جھٹلائیں گے تو میں برا محسوس کروں گا، مجھے برا لگے گا۔ میں علماء فرماتے ہیں، یہاں پہ میں نے ایک تفسیر میں پڑھا تھا کہ اس کا مطلب ہے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے چونکہ اپنی شخصیت کو جانتے تھے کہ میں اس جھٹلائے جانے کو برداشت نہیں کر پاؤں گا اور میرا سینہ گھٹے گا۔ یاد کریں اس سورہ کی ابتدا، ابھی چند آیات پہلے، باقی النفس کا، یعنی آپ اپنے آپ کو ہلاک کر ڈالیں گے، اللہ یکون مؤمنین، تو انبیاء کے دل بھی گھٹتے ہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معاملہ ہے وہ بہت بڑا تھا، یعنی آپ میں برداشت اور بہت زیادہ تھی، انبیاء سب میں ہوتی ہے، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس پر اعلیٰ درجے پر تھے۔ موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہم نے پڑھا دیکھا ہے کہ تھوڑے سے اگریسو آتے تھے، سو وہی بات ہے کہ ان کو پتہ تھا اپنی شخصیت کا، یضیق صدری، میرا سینہ گھٹ جائے گا۔ ولا ینطلق لسانی، انہوں نے دوسری کیا ریزن پیش کی، ولا ینطلق لسانی، اور میری زبان نہیں چلتی، ینطلق، انطلق ینطلق، طا لام قاف، یہ زبان چلنے کے میننگ میں اور ویسے چلنے کے میننگ میں بھی ہوتا ہے، یعنی ناٹ فار انطلق، یعنی انطلقت، میں وہاں سے چلا۔ سو ولا ینطلق، طا لام قاف، باب انفعال، ینطلق لسانی، یہ ہے فاعل، ینطلق، ولا ینطلق لسانی، اور نہ میری زبان صحیح سے چلتی ہے، یعنی آپ کی زبان میں لکنت تھی تھوڑی سی، تو آپ نے ایک عذر پیش کیا اور ساتھ ایک مشورہ بھی دے دیا، فارسل الی ہارون، انت فاعل، ارسل، آپ بھیجئے، الی ہارون، ہارون کی طرف، یعنی ہارون علیہ السلام کو نبی بنا دے، مجھے نہ بنائے۔ سبحان اللہ، دیکھیں اللہ تعالیٰ کی موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کیا بات چیت چل رہی ہے۔ ارے یار، یہ تو سوچیں آپ کہ ایک نبی اللہ کے ساتھ کیسے بات چیت ہو رہی ہے، یعنی آپ یوں دیکھیں کہ واقعہ معراج کو ہٹا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک آیات آتی تھیں جبریل علیہ السلام کے ذریعے، یہاں پر یہ دیکھیں کہ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بار بار براہ راست بات ہو رہی ہے۔ سبحان اللہ، ذرا غور کریں میرے بھائیوں، میری بہنوں، سوچنے کی بات ہے، رب بات کر رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام، رب الملائکہ، رب المشرقین والمغربین، رب السماوات والارض، رب الجنہ، رب جہنم، رب کل انبیاء، سبحان اللہ۔ فارسل الی ہارون، ہارون کو نبی بنا کر بھیجے، ولہم علی ذنب فاخاف ان یقتلون، لہم خبر مقدم، علی متعلق، ذنب مبتدا مؤخر، ان کے لیے علی مجھ پر ہے ذنب، ایک گناہ، مجھ سے غلطی ہوئی ہے، فاخاف ان یقتلون، اخاف پھر فعل مضارع آنا فاعل، سو میں ڈرتا ہوں کہ ان یقتلون کہ وہ مجھے قتل کر ڈالیں گے، کر ڈالیں گے، سو ان یہ پھر وہی مفعول ہو گیا، خافو کا ان مصدریہ، یقتلون فعل مضارع، ہم فاعل، نی پھر یہاں پہ یا محذوف متکلم کی مفعول کی، ان یقتلون کہ وہ مجھے قتل کر دیں گے۔ اب اللہ کی طرف سے جواب دیکھیے، قال کلا، اللہ نے فرمایا کلا، ہرگز نہیں، نو، یہ کلا ایک، کہتے ہیں یہ علماء فرماتے ہیں جو لغت والے ہیں، کہ کلا ایک سمجھے کہ ہتھوڑے والا ورڈ، کلا، ہرگز نہیں، یو ہیو ٹو گو، پچھلی ساری باتوں کی نفی، کلا، ہرگز نہیں، فذهبا بآیاتنا، یعنی اب یہ اللہ کی طرف سے فائنل حکم آ گیا، انہوں نے جو اپنے دلائل دیے، کیا اللہ کو نہیں معلوم تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کے، یہ اللہ کو سب باتیں معلوم تھیں کہ موسیٰ علیہ السلام کیا محسوس کر رہے ہیں، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ نے ان کی بات کو سنا، لیکن اللہ نے پھر جواب دیا، قال کلا، ہرگز نہیں، فذهبا انتما، فاعل، امر کا صیغہ ہے، کیا کرنا ہے، بی آیاتینا، ہماری آیات کو لے کر آپ جائیں، فذهبا انتما،
یعنی فذهبا بآیاتنا، ہماری آیات کی آیات کو لے کر جائیں، انا معکم مستمعون، نحن اسم انا مستمعون خبر، معکم ظرف متعلق، یاد رہے مستمعون کا مطلب ہوتا ہے باب استفعال میں سے غور سے سننا، انا معکم مستمعون، ان کو یقین دلایا اس بات پہ کا کہ ہم آپ کے ساتھ غور سے سن رہے ہوں گے. آگے ہے فأتيا فرعون فقولا انا رسول رب العالمین، فأتيا یعنی دونوں آئے آپ فرعون کے پاس، انتما امر کا صیغہ، فرعون مفعول حالت نصب، فرعون کے پاس آئیں، فقولا اور انہیں کہیں، انتما امر کا صیغہ، تقولانی سے قولا، انتما امر کا صیغہ، آپ دونوں کہیں ان سے، کیا کہنا ہے، مقولا انا رسول رب العالمین، نحن اسم انا رسول رب العالمین، مرکب اضافی خبر، کہ ہم اللہ رب العالمین کے پیغمبر ہیں، رسول ہیں، اور کیا کہنا ہے، ان تفسیریہ، ان ارسل معنا بنی اسرائیل، ارسل امر کا صیغہ، انت فاعل، معنا ظرف ہے، بنی اسرائیل یہ مفعول ہے، بنونا سے بنینا، بنینا سو مفعول ہے، ارسل انت فاعل، کہ تم بھیجو ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو. آگے اب دیکھیں کیا ہوتا ہے، اب فرعون اور موسیٰ علیہ السلام کی بات ہوتی ہے. قال الم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وانت من الكافرين قال فعلتها اذا وانا من الضالين ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين وتلك نعمة تمنها علي ان عبدت بني اسرائيل. جی تو فرعون نے کیا جواب دیا، ہوا اس کا فائل ہے فرعون، الم نربك فينا وليدا، آ استفهام، ربا یربی نربی، یہ یا محذوف ہو گیا، رابا یا مادہ باب تفعیل، نحن فاعل مجزوم ہے یہ لم کی وجہ سے، کاف مفعول، اور ولیدن یہ اس کا حال، کس حال میں، فینا متعلق، الم نربک فینا ولیدن، کیا ہم نے آپ کو ایک بچے کے طور پر آپ کی پرورش نہیں کی، ربا یربی کا مطلب ہوتا ہے پرورش کرنا، تربیت کرنا، الم نربک فینا ولیدن ولبست فینا من عمرک سنین، لبست لبست یلبس، اس کا مطلب تو ٹھہرنا، اور ٹھہرنا بھی لمبے عرصے تک، لبست انت فاعل، اور آپ ٹھہرے، فینا من عمرک اپنی لمبی زندگی میں سے، سنینا من عمرک سنین، یہ سنین عمر کا بدل ہے، تو ولبست فینا من عمرک سنین، اب بہت سالوں تک ہمارے پاس رہے، ٹھہرے رہے، وفعلتا اور آپ نے کیا، انت فاعل، کیا کیا، فعلتک اپنا کام، فعلتا ہے یا فعلتا ہے، لیٹ می کنفرم، جی فعلتک. سو یہ دیکھیں، یہ مرکب اضافی ہے، یہ مفعول ہے، یہ بیسیکلی مصدر ہے، وفعلتا فعلتک، یعنی آپ نے کیا جو کرنا تھا، اپنا کام، وہی پیچھے جو ایک آدمی کو مارا تھا، پھر التی فعلتا، جو آپ نے کیا، یہ بیسیکلی بار بار ریپیٹ، طنز کے طور پر جتلانا، یعنی وفعلت فعلت کلتی فعلت، جو آپ نے کرنا تھا وہ تو کر دیا، جو آپ کر کے گئے ہیں، سو التی فعلت، یہ صفت ہے اس فعلا کی، اور التی یہاں پر حالت نصب میں ہے. وانت من الکافرین، اور آپ ناشکری کرنے والوں میں سے ہیں، انت مبتدا، من الکافرین خبر، کافرون اسم الفاعل کا صیغہ، یہاں پہ کافرین سے مراد بیسیکلی کافرون، آپ کو پتہ ہے نا ناشکری کا میننگ بھی ہوتا ہے، تو یہاں وہ والا ہے کہ آپ نے ہماری، کیونکہ اس نے پیچھے اپنی تمام احسانات جتلوائے اور پھر کہا کہ اتنے احسانات کے بعد آپ نے یہ بدلہ دیا، آپ نے ناشکری کی. موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا، کالا فائل اس کا ہوا یہ ہے، فعلتھا، ہاں میں نے اسے کیا، فعلتھا، انا فائل، فعلتو، ہاں یہ واپس اس فعلت کی طرف، قال فعلتها، ہاں میں نے کیا، اذن یہ حرف جواب ہے، اذن تب تو، یعنی اس وقت کیا تھا، وانا من الضالین، یعنی میں غلطی پر تھا، انا اسم مبتدا، من الضالین یعنی یہاں پہ ہم گمراہی نہیں کہیں گے، یہ وہ گمراہی نہیں ہے، بیسیکلی ضالن کا مطلب ہوتا ہے، ضالن اس کا مطلب ہوتا ہے راہ سے ہٹا ہوا، یعنی سیدھی راہ سے ہٹا ہوا،
سو یہ وہ والی مراد ہے. تو پھر یہ بات یاد رہے کہ قرآن مجید میں جب بھی آیات کے بعض الفاظ کو انبیاء کے ساتھ ایٹریبیوٹ کرنا ہونا تو ادب کا لحاظ رکھنا بہت ضروری ہے. سو وَأَنَا مِنَ الضَّالِّينَ, تو میں اس وقت راہ سے ہٹا ہوا تھا, یعنی مجھے پتہ نہیں تھا, اللہ کی طرف سے ابھی نبوت بھی نہیں آئی تھی, معاملات کا نہیں پتہ تھا. وَفَرَرْتُ مِنْكُمْ, فَرَرْتُ فَرَّ يَفِرُّ, بھاگ جانا, دوڑ جانا, انا فائل فارا رامادہ فَفَرَرْتُ, میں دوڑ گیا, مِنْكُمْ تم سب میں سے, یعنی میں تم سب میں سے نکل کر بھاگ گیا. کب بھاگا؟ لَمَّا, اب لَمَّا یہاں پر آ رہا ہے ہینیہ, یہ ظرف ہے, یہاں ظرف بن کر آ رہا ہے اور یہ بن رہا ہے مفعول فررتو کا. لما خفتکم, جب میں تم سے ڈرا, خفتو انت فا انا انا فاعل کم مفعول, یعنی جب میں تم سے ڈرا, یہ پورا جملہ لما کا مضاف الیہ بنے گا. فوہب لی ربی حکمہ وجعلنی من المرسلین, فوہب لی, وہب یہب, اس کا مطلب ہوتا ہے عطا کرنا, ربی یہاں پر فاعل ہے وہب کا. فوہب لی ربی حکمن مفعول وہب کا, کہ اللہ نے مجھے حکم عطا کیا, یعنی مجھے میری اصلاح کر دی, مجھے حکمت کی چیزیں بھی عطا فرما دی, مجھے نبوت بھی دی. فوہب لی ربی حکم وجعلنی من المرسلین, جعل فعل ماضی, اس کا ہوا فاعل جو رب کی طرف چلا گیا, نی مفعول, من المرسلین, بیسیکلی المرسلون مفعول تھا, من پھر اس کو تبغیزیہ کر دیا گیا, وجعلنی من المرسلین, کہ مجھے مرسلین میں سے کر دیا. مرسلین, مرسلین اسم المفعول کا صیغہ, مرسلن بھیجنے والا, مرسلن جسے بھیجا جائے, باب افعال میں سے, من المرسلین. پھر اس پھر موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا, کیا فرمایا, وَتِلْكَ نِعْمَتٌ, تِلْكَ نِعْمَتٌ, وہ نعمت ہے. کیا یہ جو پیچھے اس نے کہا, یہ پیچھے بات کی اس نے, پرورش کرنا, ساتھ رہنا, پھر ایک جو غلطی ہوئی اس کو, اس کے بدلے میں یعنی ان کو چھوڑ دیا گیا, کچھ نہیں کہا گیا, جب وہ واپس آیا کچھ نہیں کہا گیا. تِلْكَ نِعْمَتٌ تَمُنُّهَا عَلَيَّ مَنَّ يَمُنُّ, بیسیکلی یعنی احسان, احسان جتلانا. وَتِلْكَ نِعْمَتٌ تَمُنُّهَا عَلَيَّ, ہاں یہاں پر نعمت کی طرف چلا گیا مفعول. وَتِلْكَ نِعْمَتٌ تَمُنُّهَا عَلَيَّ, وہ نعمت ہے جس کا تم مجھے جتلا رہے ہو کہ تم نے مجھ پر کی. تَمُنُّ, تَمُنُّ کا مطلب ہوتا ہے منا یمنو میم نون نون, بیسیکلی اس کا مطلب ہوتا ہے انعام کرنا, انعام کرنا, نعمت عطا کرنا. تو تمنو تم نے مجھے دی, یعنی تلک نعمتن تمنو ہے علیہ, یہ وہ نعمت ہے جسے جو تم نے مجھے عطا کی, یعنی جس کا تم مجھے جتلا رہے ہو. ان عبدت بنی اسرائیل, یعنی اس کے بدلے میں تم نے کیا کیا. ان مصدریہ, عبدت, عبد یعبد, کسی کو ماب, کسی کو غلام بنا لینا جبرن, زبردستی, یعنی عبدت فلانن, میں نے فلان کو غلام بنا لیا. سو ان عبدت, انت فاعل, بنی اسرائیل مفعول ہے عبدت کا. ان عبدت بنی اسرائیل, تم نے بنی اسرائیل کو غلام بنا ڈالا ہے, یعنی اس نعمت کا بدلہ یہ ہے کہ تم جس جو مجھے نعمت ہے مجھ پر, جن کو تم, جس کا تم تذکرہ کر رہے ہو. جی تو یہاں پہ بڑا ایک زبردست ایک پوائنٹ آیا ہے, فرعون نے کیا جواب دیا اور موسیٰ علیہ السلام نے کیا جواب دیا, آئیے ذرا. قال فرعون وما رب العالمین, قال رب السماوات والارض وما بینہما ان کنتم موقنین, قال لمن حوله الا تستمعون, قال ربكم ورب آبائكم الاولين, قال ان رسولكم الذي ارسل اليكم لمجنون. بڑی خطرناک بات کی فرعون نے. قال فرعون وما رب العالمين, فاعل قال, فرعون نے کیا کہا, ما رب العالمين, استفام کوسچن. جی تو قال فرعون وما رب العالمین, فرعون نے کیا کہا کہ ما رب العالمین, رب العالمین کیا ہے, ما استفہام اور رب العالمین مرکب اضافی. قال رب السماوات والارض وما بینہما, موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا, قال کا فاعل ہوا جو موسیٰ علیہ السلام کی طرف, کہ رب السماوات مرکب اضافی, والارض مضاف الیہ معطوف, کہ آسمان و زمین کا رب, وما بینہما, اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے. ما اس میں موصول, بینہما میں ہما, یہ ضمیر جا رہی ہے دونوں آسمان اور زمین کی طرف.
ان کنتم موقنین، اگر تم یقین کرنے والے ہو، ان شرطیہ کنتم کا انتم اسم، موقنون اسم الفاعل کا صیغہ ہے اور یہ خبر ہے کنتم کی، ان کنتم موقنین، اگر تم یقین کرنے والے ہو. قال لمن حولہ، قال کا فاعل ہوا جو فرعون ہے، جس سے اس نے کہنا تھا وہ، لمن حولہ، لام جر، من لمن اسم موصول، حولہ ظرف ہو گیا، یہ صلہ بن گیا من کا، لمن حولہ، جو کچھ جو ان کے درمیان اس کے ارد گرد تھا اس کو اس نے کہا. کیا کہا؟ الا تستمعون، کیا تم سن رہے ہو، کیا تم سن نہیں رہے، الا تستمعون، کیا تم سن نہیں رہے، یعنی کیا تم غور سے نہیں سن رہے کہ جو موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں. تستمعون انتم اس کا فاعل، آ استفہام لا نفی. موسیٰ علیہ السلام نے پھر جواب دیا، قال ربکم ورب آبائکم الاولین، تم سب کا رب، مرکب اضافی، ورب آبائکم الاولین، اور تمہارے باپ دادا کا بھی رب. اولین صفت ہے یہاں پر آبا کی. پھر کہ وقال ان رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون، قال کا فائل ہوا جو چلا گیا فرعون کی طرف، یہاں پر فرعون فائل ہے، اور کیا کہا اس نے، ان حرف تاکید، رسولکم اسم ان، الذی صفت رسول حالت نصب میں، ارسل الیکم یہ صلہ بن گیا الذی کا، فعل ماضی مجھول ہوا اس کا نائب الفاعل، الیکم متعلق، لام مزاحلقہ، مجنون یہ انا کی خبر. یعنی اس نے کیا کہہ دیا کہ جو رسول تمہاری طرف بھیجا گیا ہے، تمہارا رسول، وہ نعوذ باللہ دیوانہ ہے. یہاں سے علماء نے ایک پوائنٹ نکالا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ غور کریں کہ فرعون اور موسیٰ علیہ السلام کے درمیان جو بات چیت چل رہی تھی، فرعون موسیٰ علیہ السلام کو اپنے ٹاپک سے ہٹانا چاہ رہا تھا. اس نے بیچ میں یہ جو باتیں کی کہ لمن حولہ الا تستمعون، یعنی موسیٰ علیہ السلام اپنی بات سے ہٹ جائیں، لیکن وہ اپنی بات پر قائم رہے، اپنی بات انہوں نے جاری رکھی. حد یہ ہوئی کہ ان کو اس نے مجنون کہہ ڈالا، یہ بہت بڑی بات تھی. تو اس کے باوجود بھی موسیٰ علیہ السلام اپنی بات سے نہیں ہٹے، آپ نے اپنی دعوت کا سلسلہ جاری رکھا. یہاں سے علماء نے یہ پوائنٹ نکالا ہے کہ جب کبھی ہم دعوت کا کام کر رہے ہوں اور آگے سے ہمیں نگیٹو کامنٹس آ رہے ہیں، اس کو اگنور کریں، آپ اپنے پوائنٹ پر رہیں. وہ آپ کو اپنے پوائنٹ سے ہٹانا چاہتے ہیں کہ آپ جو بات کر رہے ہیں اس سے رک جائیں. یہی کچھ اس نے ٹرائی کی تھی. آگے چلتے ہیں جی. کیا ہوا؟ موسیٰ علیہ السلام اپنی بات پر مصر رہے، آپ نے جاری رکھی. قال رب المشرق والمغرب وما بینہما ان کنتم تعقلون، قال لئن اتخذت الہا غیری لأجعلنک من المسجونین، قال اولو جئتك بشیء مبین، قال فأت به ان کنت من الصادقین، فألقى عصاه فإذا هی ثعبان مبین. موسیٰ علیہ السلام نے پھر فرمایا، رب المشرقی والمغربی، مشرق و مغرب کا رب، وما بینہما، اور جو کچھ ان کے درمیان ہے، یعنی وہ رب کون ہے. یہ بیسیکلی خبریں ہیں مبتدا محذوف کی. پہلے بھی جو آیا رب السماوات والارض، اس کی ہوا محذوف. سو یہ تمام خبریں ہیں ایک مبتدا محذوف کی. ان کنتم تعقلون، اگر تم عقل کرنے والے، عقل رکھتے ہو. سو ان شرطیہ کنتم اس کا اسم انتم انتم ہو گیا، اور تعقلون کا فاعل انتم ہو گیا، عین قاف لام مادہ، ان کنتم تعقلون، عقل یعقل. اب فرعون نے کیا جواب دیا؟ قالا ہوا فاعل، لئن اتخذت الہا غیری لاجعلنک من المسجون، لام وتا قسم، ان شرطیہ یعنی قسم اٹھا کے اس نے کہا، اتخذت الہا غیری لئن اتخذت، اتخذت فعل ماضی انت فاعل باب افتعال میں سے، الہا مفعول، غیری یہ الہ کی صفت. سو لئن اتخذت الہا غیری، اگر تو نے میرے علاوہ کسی کو الہ بنایا، یہ پھر جواب قسم آیا، لاجعلنک من المسجونین، اجعلن نون ثقیلہ کے ساتھ، اجعلو انا فاعل فعل مضارع، کاف مفعول، من المسجونین، مسجون پھر اسم الفاعل کا صیغہ، جس کو جیل میں ڈالا گیا ہو، جس کو جیل میں بند کر دیا گیا ہو. لاجعلنک من المسجونین، میں تمہیں ضرور بالضرور یعنی قید کر لوں گا. پھر موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا، قالا اولو جئتک بشیء مبین، تب بھی اگر میں تمہارے پاس کوئی نشانی لے کر آؤں، بڑی واضح نشانی، وہ کیا ہے؟ استفہام لو، اگر، جئتک انا فاعل، کاف مفعول، لے کر آنا، بشیء ایک چیز، مبین واضح، ایک واضح دلیل لے کر آؤں. پھر بھی قالا، فرعون نے کیا کہا؟ فرعون سمجھتا تھا کیا دلیل ہوگی، فَأْتِ بِهِ ان كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ،
اتا یا اتی فاتی انتا امر کا سیگا بھی لے کر آؤ اس کو، یہ ہا واپس شہی کی طرف، ٹھیک ہے آپ جو دلیل کہہ رہے ہیں اس دلیل کو حاضر کریں، ان کنت من الصادقین اگر آپ سچے ہیں، ان شرطیہ کنتا انتا اسم ہو گیا، من الصادقین شب و جملہ خبر و کنتا صادقون پھر اسم الفاعل کا سیگا، اگر آپ سچوں میں سے ہیں ٹھیک ہے لائیں دلیل دیں. موسیٰ علیہ السلام نے کیا کیا، القا عصاہ فاذا ہی ثعبان مبین، القا یلقی ڈالنا ہوا فاعل، عصاہ یہ مفعول القا، عصا لاٹھی کو کہتے ہیں مرکب اضافی، انہوں نے اپنی لاٹھی کو ڈالی ڈالا، اچانک فاذا پس ہوا کیا، اچانک ہی ثعبان مبین وہ ایک سانپ بن گیا واضح، ہیا یہ عصا کی طرف چلا گیا چونکہ عصا لاٹھی مؤنث ہے، ثعبان خبر ہوا، مبین صفت ہے ثعبان کی، ثعبان کہتے ہیں بڑا سانپ اژدہا ٹائپ. آگے کیا ہوا، ایک اور نشانی انہوں نے دکھائی، ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم فجمع السحرة لميقات يوم معلوم وقيل للناس هل أنتم مجتمعون. نزع يده، نزع کا مطلب ہوتا ہے نکالنا، تو موسیٰ علیہ السلام نے کیا کیا، نزع يده مفعول، نزع ينزع بسیکلی اس کو کھینچنا بھی ہوتا ہے اتارنا بھی ہوتا ہے نکالنا بھی ہوتا ہے، تو کھینچ کر نکالنا، نزع يده اپنا ہاتھ نکالا، اچانک فاذا ہیا پھر ید کی طرف مبتدا بیضاء ان خبر متعلق خبر للناظرین پھر اسم الفاعل کا صیغہ، دیکھنے والوں کے لیے وہ سفید ہو گیا، ہی بیضاء للناظرین چمک اٹھا نور کی طرح. قال للملأ حوله اس نے کیا کہا، فرعون نے، للملأ ملأ کہتے ہیں یعنی جماعت جو وزیروں کی جماعت تھی، حوله یہ ظرف ہو گیا، تو قال للملأ حوله ان سرداروں سے کہا جو اس کے ارد گرد تھے، کیا کہا، ان هذا لساحر علیم یہ بہت خوب جادوگر ہے، ان حرف تاکید، هذا اسم ان لام مزاحلقہ، ساحر مبیر علیم مرکب توصیفی، یعنی یہ جادوگر ہے ایک جادوگر، لیکن کیسا، علیم جاننے والا علم رکھنے والا، یرید ان یخرجکم من ارضکم، یرید ارادہ یرید چاہنا، ہوا فاعل موسیٰ علیہ السلام کی طرف، یہ مفعول آ رہا جملہ، ان یخرجکم من ارضکم بسحرہ یہ تمہیں نکالنا چاہتا ہے تمہاری زمین میں سے جادو کے ذریعے، ان یخرجکم اور یہ بسحرہ کا تعلق کس سے ہوگا، یخرج کے ساتھ، کہ تمہیں تمہاری زمین میں سے نکالنا چاہتا ہے، یخرجا منصوب ہوا فاعل، کم مفعول یعنی بنی اسرائیل کو، فماذا تأمرون اب یہاں پہ ہے، ماذا تأمرون تم کیا کہتے ہو، یہ نہیں کہ تم کیا حکم کرتے ہو، یہ بیسک اس نے مشورہ مانگا، ماذا تأمرون تمہاری کیا رائے ہے، امر یا امرو انتم فاعل تأمرون، قالو اب وہ ملأ نے جواب دیا جو وزیر تھے، ہم فاعل، ارجہ و اخاہو ڈھیل دینا مہلت دینا، ارجہ و اخاہو، را جیم واو مادہ، ارجا یرجی، ارجا یرجی ڈھیل دینا مہلت دینا، سو امر بنا، یا یہاں پہ جو واو تھا یرجی بن رہا تھا نا، تو وہ یا جو ہے وہ ڈراپ ہو گیا علت کا، یہ ہا مفعول ہے اور یہ کون ہے، موسیٰ علیہ السلام، ارجہ، ارجی کا فاعل انتا، ارجہ یعنی انتا فاعل، ہو وہ مفعول، ارجہ انہیں مہلت دو، و اخاہو اب یہ دوسرا مفعول، و اخاہو اور ان کے بھائی کو بھی، وبعث، بعث یا بعث مبعوث کرنا، انت فاعل، اور کیا کہا، وبعث تم یعنی مبعوث کرو، فی المدائنی حاشرین شہروں میں، حاشرین وبعث فی المدائنی حاشرین، وبعث فی المدائنی حاشرین یہ بیسیکلی مفعول ہے وبعث کا، کہ کس کو مبعوث کرنا، حاشر ان کو، اسم الفاعل کا صیغہ، اس کا مطلب ہوتا ہے جمع کرنے والا، حاشر ان یعنی سب کو جمع کرنے والا، اکٹھا کر لینے والا، تو تم شہروں میں اکٹھا کرنے والوں کو بھیجو، یأتوک بکل سحار علیم، اتا یأتی اور با کا مطلب ساتھ لے کر آنا، یأتو ہم فاعل،
یہ مجزوم کیوں ہوا؟ یہ جواب امر ہے کہ جب تم بھیجو گے تو ہوگا کیا؟ یا اتو کا کاف مفعول، یہ مجزوم بھی ہے، یا اتو کا وہ تمہارے پاس آئیں گے، بکل سحار علیم، سحار یہ بیسیکلی سحار اس مبالغہ کا صیغہ ہے، ساحر ان سے سحار یعنی بہت ماہر جادوگر، اور علیم اس کی صفت یعنی ماہر جاننے والا جادوگر، ہر ماہر جاننے والے جادوگر کو لے آئیں گے، یعنی کسی کو نہیں چھوڑیں گے، سب کو لے آئیں گے۔ تو پھر کیا ہوا؟ فجمع السحرۃ، السحرۃ یہ ساحر ان کی جمع ہے، جمع مکسر، جمع السحرۃ جادوگر جمع کر لیے گئے، نائب الفاعل ہے جمعہ کا، کب اکٹھے کیے گئے؟ لمیقاتی، لمیقات یوم، میقات یوم یعنی میقات وقت اور جگہ دونوں میں شامل ہوتا ہے، یعنی وہ جو طے شدہ وقت اور جگہ تھی، لمیقات یوم معلوم یوم کی صفت، یعنی ایک معلوم دن میں معلوم وقت میں جو طے شدہ تھا وہاں پر اکٹھا کر لیے گئے جادوگر۔ وقیل للناس، لوگوں سے کہا گیا، قیل مجہول، للناس لوگوں سے کیا کہا گیا، مقولہ ہے کیا، هل انتم مجتمعون، تو کیا تم اکٹھے ہونے والے ہو، هل استفہام، انتم اسم مبتدا، اور مجتمعون اجتماع کرنا، اجتماع یجتمعون، مجتمعون اسم الفاعل کا صیغہ، مجتمعون اجتماع کرنے والے، سو انتم مجتمعون کیا تم اکٹھے ہونے والے ہو، جیم میم عین مادہ باب افتعال میں سے ہے۔ آگے چلتے ہیں جی، لعلنا نتبع السحرۃ ان كانوا هم الغالبین فلما جاء السحرۃ قالوا لفرعون ائن لنا لاجرا ان كنا نحن الغالبین قال نعم وانکم اذا لمن المقربین قال لهم موسى القوا ما انتم ملقون فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون لعلنا نحن اسم لعل لعلنا شاید ہم نتبع السحرۃ جادوگروں کی پیروی کریں ان کانوا هم الغالبین ان شرطیا کانو ہم اسم ہو گیا ان کانو اب یہ ہم آیا بیسیکلی حسر کے مفہوم کے لیے ان کانو ہم الغالبین اگر وہی غلبہ پانے والے ہیں الغالبین یہ خبر و کانو ہے سو لعلنا نتبع السحرۃ اتبع یتبع پیچھے چلنا پیروی چلنا ان کے پاس جانا سحرۃ مفعول فلما جاء السحرۃ جب جادوگر آ گئے لما اب لمبا یہ بھی ظرفی ہے یعنی وقت کے لیے حینیہ کہتے ہیں اس کو لما جاء السحرۃ جب جادوگر آ گئے جاء فعل ماضی سحرۃ فاعل جاء قالو انہوں نے کہا لفرعون فرعون سے آ استفہام آ انا حرف تاکید اجرن اسم انا لام مزحلقہ خبر مقدم لئن لنا اجرن کیا ہمارے لیے کوئی اجر ہوگا کوئی بہت بڑا اجر ان کننا نحن الغالبین اگر ہم ہی غالب رہے پھر وہی ان شرطیا کننا نحنو اسم اور الغالبین خبر نحنو یہ حسر کے مفہوم کے لیے ان کننا نحن الغالبین اگر ہم ہی غالب رہے پھر اسم الفاعل کا صیغہ قال نعم فرعون نے جواب دیا ہاں وانکم کم یہ انتم اسم انکم اذن لمن المقربین اذن حرف جواب ہے اس بات کا لام مزحلقہ من المقربین یہ بیسیکلی شبو جملہ خبر ہے انہ کی مقرب یعنی قریب کیا ہوا یہ اسم المفعول کا صیغہ ہے قرب یقرب مقرب مقرب جس کو قریب کیا جائے لمن المقربین کہ تم میرے قریبیوں میں سے ہوگے قال لهم موسیٰ موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا القو القا یلقی تلقون سے امر کا صیغہ باب افعال انتم فاعل القو تم ڈالو کیا ڈالنا ہے ما انتم ملقون جو تم ڈالنے والے ہو ما استفہام ہے سوری ما یہ ما ہے یہاں پر اس موصول اور آگے انتم ملقون یہ بیسیکلی ملقی یونہ تھا یا ڈراپ ہو گیا اسم الفاعل کا صیغہ ہے ڈالنے والے ملقون اسی باب افعال میں سے سو ما انتم ملقون جو تم ڈالنے والے ہو ڈالو فالقوا القوا فعل ماضی ہم فاعل انہوں نے ڈالا حبالہم وعصیہم اپنی لاٹھیاں اور رسیاں حبال حبل کی جمع سو یعنی وہ جو رسی ہوتی ہے اور اسی عصا کی جمع لاٹھیاں انہوں نے اپنی لاٹھیاں اور رسیاں ڈالیں
دونوں مفعول ہیں. فَأَلْقَوْ حِبَالَهُمْ وَعِصِيَّهُمْ وَقَالُوا بِعِزَّةِ فِرْعَوْنَ إِنَّا لَنَحْنُ الْغَالِبُونَ. انہوں نے کہا کہ قَالُوا فرعون کی عزت کی قسم. باق یہاں پہ جسے ہم کہتے ہیں باللہ, تو یہ وہ قسم کے لیے, بعزت فرعون, فرعون کی عزت کی قسم, انا لنحن الغالبون, ہم ہی غلبہ پانے والے ہیں. نحن اسم انا, رام مزحلقہ, نحن یہ حسر کے مفہوم کے لیے, اس لیے یہ معرفہ بنا, اور غالبونا یہ اصل میں خبر و انا تھی. دیکھیں کتنا انداز, قسم انا لنحن الغالبون, اتنا کچھ ڈال دیا انہوں نے, سارے قوانین ڈال دیے کہ ہم ہی, لیکن ہوا کیا, نتیجہ الٹ نکلا. فَأَلْقَى مُوسَى, مُوسَى فاعل القا حالت رفع میں, عصاہُ مفعول القا, موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی ڈالی. فَإِذَا هِيَ تَلْقَفُ مَا يَأْفِكُونَ, اچانک ہوا کیا, ہیا عصا کی طرف, مبتدا تلقفُ خبر, فعل مضارع لقفَ يلقفُ, اس کا مطلب ہوتا ہے نکلنا. اچھا نکلنے سے بھی کیا ہوتا ہے, فوراً فوراً نکلنا, تیزی کے ساتھ نکلنا. ابتلا یبتلی بھی ہوتا ہے نکلنا, یا ابلا یبلعو, ابلا یبلعو ہوتا ہے شاید نکلنا. لیکن یہ لقیف یلقفو یہ ہوتا ہے تیزی کے ساتھ نکلنا. ہی تلقفو, واحد مونس کا سیگا چونکہ لاٹھی کی طرف جا رہا ہے, ہی تلقفو وہ نکلنے لگی, کس کو, ما یا افیکون, مفعول, ما اس میں موصول, یا افق یا افیکو اس کا مطلب ہوتا ہے جھوٹ کرنا. ما یا افیکون, جو کچھ وہ جھوٹ گھڑ رہے, یا افیکون فعل مضارع. اور یہاں سے علماء نے یہ فرمایا کہ ہی تلقف ما یا افیکون, یعنی یہ کنٹینیوشن پروسیس تھا کہ جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی ڈالی, وہ اژدہا بن گیا, اس نے سانپوں کو نگلنا شروع کیا, تو جو دوسری پارٹی والے تھے انہوں نے اپنا جادو تیز کر دیا, کوشش کی اور کچھ کریں, اور لاٹھیاں ڈالیں, لیکن ہی تلقف ما افیکون وہ نگلتی جا رہی تھی سب کو, یعنی وہ جو اژدہا بن چکا تھا وہ نگلتا جا رہا تھا. سو یہ ہوا, آگے چلتے ہیں جی. فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ رَبِّ مُوسَى وَهَارُونَ قَالَ آمَنْتُمْ لَهُ قَبْلَ أَنْ آذَنَ لَكُمْ إِنَّهُ لَكَبِيرُكُمُ الَّذِي عَلَّمَكُمُ السِّحْرَ فَلَسَوْفَ تَعْلَمُونَ لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ وَلَأُصَلِّبَنَّكُمْ أَجْمَعِينَ قَالُوا لَا ضَيْرَ إِنَّا إِلَى رَبِّنَا مُنْقَلِبُونَ. اُلْقِيَ السَّحَرَةُ, نائب الفائل, گرا دیے گئے, ڈال دیے گئے, ساجدین, حال ان کا. یہاں سے کیا مراد ہے کہ وہ, یعنی ان کو کسی نے نہیں ڈالا, بلکہ جو انہوں نے سچویشن دیکھی اس سچویشن نے انہیں مجبور کر دیا کہ وہ سجدہ کر دیں. فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ, اُلْقِيَ نائب مجھول کا صیغہ, سَحَرَةُ نائب الفائل, ساجدین حال, یہ بھی اسم الفاعل کا دیکھا ہے. دیکھ کتنے اسم الفاعل آئے ہیں سورہ میں. قالو, ہم فاعل, آمنا برب العالمین, فرمایا آمنا, ہم ایمان لائے, نحن فاعل, کس پر, برب العالمین, تمام جہانوں کے رب پر, رب موسیٰ و ہارون, یعنی با کا عطف ہوا یہاں پر بیسیکلی, یا اس کو یوں کہہ سکتے ہیں کہ رب موسیٰ و ہارون, یہ ربی اس ربی کا بدل یا صفت بن کر آیا کہ وہ کون سا رب ہے, ربی موسیٰ و ہارون, موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کے رب. فرعون نے کیا کہا, قالا آمن تم لہو قبل ان آذن لکھم, تم ایمان لیا اس سے پہلے کہ میں تمہیں اجازت دیتا. آمن تم, ان تم فائل, لہو اس پر, یعنی رب پر, قبل ان, یہ قبل مضاف ان مصدریہ, آذنا بیسیکلی آزانو تھا, فعل مضارع ہے, انا فائل, حمزہ دال نون مادہ, آزانا جی آزین یا آزانو باب سامیہ سے, آزانو تھا, تو قبل ان آزانا لکھم, اس سے پہلے کہ میں تمہیں اجازت دیتا, یعنی میری اجازت دینے سے پہلے تم نے ایمان لے آئے. انہو لکبیرکم, ہوا اسم انہ لام مزحلقہ, کبیرکم خبر, انہو لکبیرکم, یقیناً یہ تم سب کا بڑا ہے, الذی صفت آ گیا کبیر کی, الذی علمکم السحر, جس نے تمہیں جادو سکھایا ہے. علما ہوا فاعل, الذی کی طرف, بیسیکلی وہ موسیٰ علیہ السلام ہے, کم مفعول, السحر مفعول دو, علمکم السحر, تم سب کو اس نے جادو سکھایا ہے. فسوف تعلمون, ان قریب تم جان جاؤ گے, تعلمون فعل مضارع, ان تم فاعل, لام, یہ لام جواب قسم ہے جو محذوف قسم, فلسوف تعلمون,
پھر اسے کیا کہا؟ لَأُقَتِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ، پھر لام جواب قسم قطع، يُقَتِّعُ کاٹنا اور شدت کے ساتھ کاٹنا، لَأُقَتِّعَنَّ انا فاعل فعل مضارع کا صیغہ، میں ضرور بے ضرور کاٹوں گا، أَيْدِيَكُمْ تم سب کے ہاتھوں کو مفعول، وَأَرْجُلَكُمْ رِجْلٌ کی جمع تمہاری ٹانگوں کو، مِنْ خِلَافٍ یعنی الٹ، رائٹ ہاتھ اور لیفٹ ٹانگ، پھر لیفٹ ٹانگ اور رائٹ ہاتھ الٹ، من خلاف، ولا اصلبنکم صلب یصلب تصلیبا صلیب چڑھانا، لام جواب قسم، اصلبنکم انا فاعل فعل مضارع کا صیغہ، کم مفعول اجمعین تاکید کے لیے، ولا اصلبنکم اجمعین تم سب کے سب کو، قالوا لا دیرہ انہوں نے کیا جواب دیا؟ لا دیرہ، لا دیرہ کوئی حرج نہیں، کوئی مسئلہ نہیں، لا نفی جنس لا دیرہ کوئی پرابلم نہیں، انا الی ربنا منقلبون، نحن اسم انا، منقلبون خبر، متعلق خبر، منقلبون اسم الفاعل کا صیغہ، قاف لام با مادہ باب انفعال، منقلبون پلٹنے والا، ہم واپس پلٹنے والے ہیں ہمارے رب کی طرف، آگے کیا ہوا جی؟ انا نطمع ان یغفر لنا ربنا خطایانا ان کنا اول المؤمنین، وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون، فأرسل فرعون في المدائن حاشرين، إن هؤلاء لشرذمة قليلون، وإنهم لنا لغائظون، وإنا لجميع حاذرون، فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم. جی تو نحن اسم انا اور نتمع خبر، یعنی ہم تما رکھتے ہیں، ہم تو خواہش رکھتے ہیں، انا نتمع ہم خواہش رکھتے ہیں، کس بات کی؟ ان یغفر لنا ربنا خطایانا ان کنا اول مؤمنین، ان حرف مصدریہ، یغفر فعل مضارع، ہوا فاعل، سوری ربنا فاعل، لنا متعلق، ان یغفر لنا ربنا، یعنی ہم تما رکھتے ہیں ہمارے رب کو ہمیں بخشنے کی، ہماری گناہوں کو بخشنے کی، خطایانا یہ مفعول ہو گیا، ان یغفر لنا ربنا خطایانا، یعنی ہم تو اس بات کی تمع رکھتے ہیں کہ ہمارا رب ہماری خطائیں معاف کر دے، ان کنا اول المؤمنین کہ ہم ہوں پہلے پہلے مسلمان، کنا نحنو اس کا اسم، اول المؤمنین یعنی مومنوں میں سے پہلے، یہ خبرو کنا، ان کنا اول المؤمنین، یہ بھی ان مصدریہ ہے یعنی ایک مفعول، اور یہ دوسرا مفعول نتمع کا کہ ہم پہلے مسلمان ہونے کی بھی تمع رکھتے ہیں کہ ہم پہلے پہلے ہوں، یعنی موسیٰ علیہ السلام جب پیغام لے کر آئے ہیں تو اس کا مطلب وہ ان کو پتہ تھا کہ ابھی تک ایمان کوئی نہیں لایا، ہم ہی پہلے پہلے ہیں جو ایمان لائے. جی تو آگے کیا ہوا؟ وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى، اوحا یوں ہی وحی کرنا، فعل ماضی نحن فاعل باب افعال، ہم نے وحی کیا موسیٰ علیہ السلام کی طرف، ان پھر تفسیریہ کیا؟ ان اسر بعبادی، ان اسری، اسرا یسری یعنی رات کو لے کر، رات کو بیسیکلی سفر کرنا، یہ یہاں پر متعدی بنایا گیا با کے ذریعے کہ آپ انت فاعل امر کا صیغہ، یعنی ان اسریہ بعبادی میرے بندوں کو لے کر رات کو نکلیے، انکم متبعون، انتم اسم انا، متبعون کا مطلب ان کا پیچھا کیا جائے گا، انکم یعنی تم سب، متبعون تمہارا پیچھا کیا جائے گا، جب تم نکلو گے تو تمہارے پیچھے یہ آئیں گے، انتم اسم انا اور متبعون یہ اسم المفعول کا صیغہ، متبعون باب افتعال تا با عین مادہ، متبعون، فارسل فرعون، فرعون فاعل ارسل، فرعون نے بھیجا، فی المدائن شہروں میں، متعلق کیا؟ حاشرین مفعول ارسل کے، کیا بھیجا؟ بہت سے اس نے جمع کرنے والوں کو بھیجا، حاشرون یعنی اس نے بڑی فوج جمع کرنے کی تیاری شروع کی، جب اس نے دیکھا کہ یہ تو نکل گئے رات کو، اس کو یہ خوف ہوا کہ یہ اکٹھے کر لیں گے لوگ اور ہمارے ساتھ جنگ کریں گے، تو اس نے پھر اپنی فوج تیار کرنے کے لیے لوگوں کو بھیجا، حاشرینا، ان ہاؤلاء لشرذمۃ قلیلون، ان حرف تاکید، ہاؤلاء اسم انا، لام مزاحلقہ، شرذمۃ جماعت کو کہتے ہیں، قلیلون یہ قلیلون اس کی صفت ہے، یعنی یہ چھوٹی سی جماعت ہے، کون؟ یہ جو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ گئی ہے، ان ہاؤلاء لشرذمۃ قلیلون، وَإِنَّهُمْ لَنَا لَغَائِظُونَ، اور یہ ہمیں غصہ دلانے والے ہیں، یعنی یہ ہمیں غصہ دلا رہے ہیں، ہمیں تڑپا رہے ہیں، ہم اسم انا لام مزاحلقہ غائظن، غائظن بیسیکلی ہوتا ہے غصہ کرنے والا، لیکن جب لام کے ساتھ آئے تو اس کا مطلب جس کو غصہ دلایا جا رہا ہوتا ہے،
انہم لنا لغائزون، یہ ہمیں غصہ دلا رہے ہیں. وَإِنَّا لَجَمِيعٌ حَاضِرُونَ، نَحْنُ اسم اِنَّا وَإِنَّا لَجَمِيعٌ حَاضِرُونَ. حَاضِرٌ اسم الفائل کا صیغہ، یعنی جو ہر وقت متنبع رہے، چوکنا رہے. حاضرن حضر سے ہے، متنبع رہنا، خطرے سے ہر وقت چوکنا رہنا کہ کئی کچھ ہو نہ جائے، تو وہ تو حاضرن. اِنَّا لَجَمِيعٌ حَاضِرُونَ مرکب توصیفی، ہم سب کے سب چوکنے ہیں. فَأَخْرَجْنَاهُمْ مِنْ جَنَّاتٍ وَعُيُونَ، اللہ فرما رہے ہیں اخرجنا، نحن فاعل ہم مفعول، من جناتٍ، ہم نے ان کو نکالا باغات میں سے، وَعُيُونٍ چشموں میں سے، اور وَكُنُوزٍ اور ان کے یعنی ان کے خزانوں میں سے، کنوز وَمَقَامٍ كَرِيمٍ پھر مرکب توصیفی، اور ایسے مقام میں سے جو بڑا پرسکون تھا، بڑا اچھا تھا، جس میں بڑے اچھے سے رہ رہے تھے. کون؟ یہ جو اہل فرعون تھے. یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان کو نکالا کس نے؟ پلاننگ کے ذریعے. فَأَخْرَجْنَاهُمْ، ہم نے نکالا ان کو ان کی تمام سہل پسندیوں میں سے، جناتٍ وعیونٍ وکنوزٍ ومقامٍ کریمٍ. کذالک اورثناها بنی اسرائیل، اسی طرح اورثنا فعل ماضی، نحن فاعل، اورثنا ہم نے وارث بنا دیا، اورثناها ہا کدھر؟ یہ سب چیزوں کی طرف چلا گیا، مقام، کنوز، عیون، جنات، بنی اسرائیل. یہ مفعول دوسرا اورثنا کا، اور ایسا یورث کسی کو وارث بنا دینا. اللہ فرما رہے ہیں کہ پھر اسی طرح ہم نے فرعون کو مار کر ان جگہوں کا وارث کس کو؟ بنی اسرائیل کو بنایا. فَأَتْبَعُوهُمْ مُشْرِقِينَ، اتبعو، اتبع یتبعو، اتبعو، اور اس کا ہم اس کا فائل ہے. فَأَتْبَعُوا، انہوں نے پیروی کی ہم ان سب کی. مشرقین، مشرقن، یہ مشرق نہیں مشرق ہے، مشرق کا مطلب صبح، وقت شرق، صبح کے وقت، صبح صبح اٹھ کر، سو روشنی میں جب روشنی ہوئی. فَأَتْبَعُوهُمْ مُشْرِقِينَ، تو صبح کے وقت انہوں نے، یعنی جب اشراق کا وقت ہوتا ہے، سورج صبح اٹھاتا ہے، تو اس وقت انہوں نے ان کی پیروی کی. فَلَمَّا تَرَاءَ الْجَمْعَانِ، لَمَّا، پھر یہ حِينِيَا ہے، یعنی جس وقت ٹائم کے لیے ہے. تَرَاءَ، تَرَاءَ یا تَرَاءَ، باب تفاعل، را حمزہ یا ماتا، ایک دوسرے کو دیکھنا. فَلَمَّا تَرَاءَ الْجَمْعَانِ، جمع ان سے جمعان، مسنہ کا صیغہ، ترا الجمعانی، جب دونوں جماعتوں نے ایک دوسرے کو دیکھا. قالا، ہوا فائل، سوری، اصحاب موسیٰ فائل ہو گیا، موسیٰ علیہ السلام کے ساتھیوں نے کہا. انا لمدرکون، اسی تے پھڑے گئے. نحن اسم انا، لام مزاحلقہ، مدرکون، ادرک یدرک سے مدرکون اسم المفعول کا صیغہ. لمدرکون، یعنی ہم تو وہ ہیں جن کو پا لیا گیا، ہم تو پکڑے جانے والے ہیں. قال کلا، ہرگز نہیں، موسیٰ علیہ السلام نے بڑے زبردست جواب دیا، کلا، ہرگز نہیں. ان معی ربی، یہ ربی اسم انا، معی ظرف، یقیناً میرا رب میرے ساتھ ہے. سیہدینی، وہ میری رہنمائی کرے گا. مستقبل، یہدی، ہوا فاعل، ربی کی طرف چلا گیا. نی مفعول، ان معی ربی سیہدینی، اور یہاں پہ یا متکلم محذوف، کہ میرا رب میری رہنمائی کرے گا. فَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی کی. اَنِ اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْبَحْرَ، یہ ان پھر تفسیریہ کیا کی؟ اضْرِبْ، انت فاعل امر کا صیغہ، بِعَصَاكَ، اپنے لاٹھی کو ماریں، البحرہ سمندر پر. فَانْفَلَقَ، انفلق، ينفلق، باب انفعال، فالام، قاف، مادہ، انفلق، الگ الگ ہو جانا. فَانْفَلَقَ، بس الگ الگ ہو گیا. فَكَانَ كُلُّ فِرْقٍ كَالطَّوْدِ الْعَظِيمِ، اس کا ہوا فائل، یہ باہر کی طرف چلا گیا. پس ہوا کیا؟ کانا کلو فرقن، کلو فرقن یعنی ہر حصہ، کلو فرقن، یہ اسم کانا اور یہ خبر کانا، مرکب توصیفی، کاف تشبیہ کے لیے. طود کہتے ہیں بہت بڑا پہاڑ جو بہت اونچا ہو، عظیم یہ اس کی صفت آ گئی. کلو فرقن قطود العظیم، جب وہ سمندر پھٹا تو پہاڑ جیسا وہ ہو گیا. وَأَزْلَفْنَا ثَمَّ الْآخَرِينَ، وَأَزْلَفْنَا، أَزْلَفْنَا، أَزْلَفَ يُزْلِفُ، اس کا مطلب ہوتا ہے کھینچ کر لے کر آنا، جیسے قرآن میں وَأُزْلِفَتِ الْجَهَنَّمُ، جہنم کو کھینچ کر لایا جائے گا. تو أَزْلَفْنَا، ہم نے کھینچا، ہم کھینچ لائے. ثَمَّ، یہ ظرف مکان ہے. ثَمَّ الْآخَرِينَ، آخرین مفعول، کس کو لے کر آئے؟ اس مکان پر. ثَمَّ الْآخَرِينَ، اس جگہ پر ہم دوسرے کو کھینچ لائے، یعنی بنی اسرائیل کو پار کروا دیا اور فرعونیوں کو بیچ میں پھنسا دیا. آگے چلتے ہیں، آخری آیات آج کی. وَأَنْجَيْنَا مُوسَى وَمَن مَّعَهُ أَجْمَعِينَ ثُمَّ أَغْرَقْنَا الْآخَرِينَ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً
وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. انجینا انجا ینجی بچا لینا, سو ہم نے بچا لیا موسیٰ کو مفعول حالت نصب ومن معہو اور جو ان کے ساتھ تھے, یہاں پہ من اسم موصول ہے یہ بھی حالت نصب میں, معہو اس کا صلہ ہے, اور جو ان کے ساتھ تھے, اجمعین سب کے سب کو تاکید کے لیے. ثم پھر اغرقنا, اغرق یغرق نحن فاعل غرق کرنا, اغرقنا الآخرین یعنی ان کو نکال لیا گیا سمندر میں سے اور جو باقی بچے ان کو سمندر میں ڈبو دیا گیا. وَأَغْرَقْنَا الْآخَرِينَ مفعول اور دوسروں کو ہم نے ڈبو دیا. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآیَا, اِنَّ حرف تاکید آیتا منصوب اِنَّ فِي ذَلِكَ, سو یہ اسم اِنَّ ہے اور فِي ذَلِكَ خبر لام مزہلکہ, یقیناً اس واقعے میں بہت بڑی نشانی ہے. وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُمْ مُؤْمِنِينَ اور اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے. اِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ, رَبَّكَ اسم اِنَّ لام مزہلکہ ہوا, حصر کے لیے عزیز رحیم خبریں ہیں دونوں, یقیناً آپ کا رب وہی غلبہ پانے والا رحم کرنے والا ہے. الحمدللہ, آج ہم نے 68 آیات مکمل کیں سورۃ الشعراء کی, اور انشاءاللہ آگے سلسلہ جاری رہے گا. جیسا کہ آپ کو بتایا کہ ٹوٹل 7 انبیاء کا تذکرہ ہے, ایک مکمل ہوا, 6 انشاءاللہ آگے ہیں, تو انشاءاللہ ہم جلد ہی سورۃ الشعراء بھی مکمل کر لیں گے, اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ کوئی غلطی کمی کوتاہی ہو تو اسے معاف فرمائے, اور ہم سب کی رہنمائی فرمائے, اور ہم سب کو اچھے اخلاق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا. آمین یا رب العالمین.